अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मुतालिया पाकिस्तान जमात दहम बाब नंबर 6 जिसका नाम है पाकिस्तान और आलमी अमूर, जिसको इंग्लिश में कहते हैं पाकिस्तान एंड वर्ल्ड अफेयर्स। तो ये छठा चैप्टर जो है मुतालिया पाकिस्तान जमात दहम का हम डिस्कस कर रहे हैं। तो इस चैप्टर के अंदर आज का जो हमारा टॉपिक है कि पाकिस्तान के करीबी हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात, जिसको इंग्लिश में कहते हैं पाकिस्तान रिलेशंस विद नेबरिंग स्टेट्स, कि पाकिस्तान के करीबी हमसाया ममालिक के साथ ये वाला टॉपिक आज हमने इस चैप्टर के अंदर डिस्कस करना है। तो स्टूडेंट, पाकिस्तान के जो करीबी हमसाया ममालिक हैं, करीबी हमसाया ममालिक मतलब कि पाकिस्तान के इर्द गिर्द के जो ममालिक हैं उनको हम क्या कहते हैं, हमसाया ममालिक। कि उन हमसाया ममालिक के साथ हमारे क्या ताल्लुकात हैं। एक हमारा हमसाया है जो कि इंडिया है, इंडिया के साथ हमारे कोई ख़ास अच्छे ताल्लुकात नहीं है। दूसरा हमारा हमसाया है चीन, चीन के साथ हमारे बेहतरीन ताल्लुकात हैं। तो उसके बाद हमारा हमसाया मुल्क है ईरान, ईरान के साथ भी हमारे बेहतरीन किस्म के ताल्लुकात हैं। और उसके बाद जो है अफ़गानिस्तान है, अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात ठीक हैं लेकिन इतने अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है कि पाकिस्तान के ईरान, भारत, चीन या अफ़गानिस्तान के साथ जो हैं किस तरह के ताल्लुकात हैं, वो मज़बूत किस्म के ताल्लुकात हैं, कमज़ोर किस्म के ताल्लुकात हैं। ये वाला टॉपिक आज हमने डिस्कस करना है। आप देख सकते हैं कि अगर देखा जाए नक्शे पे, अगर जहाँ पे मैं ठहरा हुआ हूँ मतलब कि पाकिस्तान के इर्द गिर्द, पाकिस्तान के शुमाल में और मशरक़ मतलब कि ये त्रिच वाली जो साइड है, ये मैंने लगाया हुआ है कि त्रिच वाली जो साइड है जहाँ पे चीन वाक़ है, और मशरक़ वाली साइड पे कौन वाक़ है, भारत वाक़ है। और त्रिच वाली साइड पे जहाँ पे जनूब मगरिब की जानिब, जनूब मगरिब की जानिब जो त्रिच वाली साइड है जहाँ पे ईरान वाक़ है, और मगरिब की जानिब कौन सा मुल्क वाक़ है, अफ़गानिस्तान वाक़ है। तो जो करीबी हमसाया ममालिक हैं पाकिस्तान के, उनके साथ आज हमने ताल्लुकात डिस्कस करने हैं। पाकिस्तान के ताल्लुकात किस तरह हैं इन ममालिक के साथ। सबसे पहले हमारे पास हमसाया मुल्क है हमारा भारत, जिसको इंडिया भी कहते हैं। तो इसके बारे में आज हमने पढ़ना है कि इसके साथ जो है हमारे ताल्लुकात किस तरह के हैं। तो स्टूडेंट, आपको पता होना चाहिए कि इंडिया के साथ हमारे कोई ख़ास अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं। और इंडिया के साथ जो तारीख़ है हमारी, वो जंगों की सूरत में लिखी गई है। मतलब कि इंडिया के साथ जो हमारे ताल्लुकात हैं हमेशा इख्तिलाफ़ात की बुनियाद पर ही कायम रहे। तो मतलब कि इस इंडिया के साथ जो कि हमारा हमसाया मुल्क है, मशरक़ वाली साइड पे है, तो इसके साथ जो है हमारे पाकिस्तान के हमारे ताल्लुकात कोई ख़ास अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं। तो इस हवाले से आज हमने डिस्कस करना है। तो इस हवाले से देखते हैं कि आपकी किताब क्या कहती है। टॉपिक है हमारा पाकिस्तान के करीबी हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात, पाकिस्तान रिलेशंस विद नेबरिंग स्टेट्स। पाकिस्तान एक पुरअमन एटमी सलाहियत का हामिल इस्लामी मुल्क है। कि पाकिस्तान जो एक पुरअमन मुल्क है, मतलब कि पाकिस्तान अमन चाहता है, किसी के साथ छेड़खानी नहीं करना चाहता, जंग व जदल नहीं करना चाहता, अमन को ख़राब नहीं करना चाहता। पाकिस्तान ने हमेशा कोशिश की है कि वो अपने हमसाया ममालिक के साथ दोस्ताना ताल्लुकात कायम रखे। कि पाकिस्तान की हमेशा कोशिश ये है कि जो पाकिस्तान के करीब के जो ममालिक हैं उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रखे। हालांकि पाकिस्तान के पास एटम बम है, असला भी काफ़ी हद तक है। जिसके पास असला होता है वो तो मतलब कि अमन को ख़राब किए रखता है। लेकिन पाकिस्तान एटमी क़ुव्वत होने के बावजूद, एटम बम पाकिस्तान के पास होने के बावजूद, पाकिस्तान जो है चाहता है कि दुनिया के अंदर अमन हो, और हमसाया ममालिक के साथ भी इसी तरह चाहता है कि इनके साथ भी कोई छेड़खानी वगैरह ना की जाए। झैल में करीबी हमसाया ममालिक के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात का जायज़ा पेश किया जा रहा है। कि जो हमसाया ममालिक हैं उनका जायज़ा पेश किया जा रहा है कि किस तरह के पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं इन हमसाया ममालिक के साथ। अच्छा, उसके बाद हमारे पास पहला हमसाया मुल्क है आपकी किताब के अंदर भारत, जिसे इंडिया कहते हैं। ये लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर जो है आपसे पूछा जा सकता है कि पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात पर एक नोट लिखें। तो इसको जो है सही तरह से कर लेना है। एक हमारे पास है कि पाकिस्तान और कौन सा है दूसरा टॉपिक,
ہاں پاکستان اور ایران کے تعلقات یہ بھی لانگ کے حوالے سے آپ سے پوچھا جا سکتا ہے، لیکن زیادہ تر جو ہے یہ پاکستان اور بھارت کے تعلقات پر نوٹ لکھیں، یہ اکثر جو ہے لانگ کوشچن کے اندر پوچھا جا سکتا ہے۔ باقی جو ہیں ایران ہے، افغانستان ہے، چین ہے، ان سے شارٹ کوشچن پوچھے جا سکتے ہیں، لیکن زیادہ تر جو لانگ کوشچن آتا ہے وہ بھارت سے ہی آتا ہے کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان تعلقات پر ایک نوٹ لکھیں۔ سب سے پہلے ہمارے پاس ہے بھارت پاکستان کا پڑوسی ملک ہے۔ چونکہ پاکستان کا وجود برصغیر پاک و ہند سے ابھرا ہے، اس لیے بھارت کے ساتھ پاکستان کی تاریخ، جغرافیہ اور ثقافت کے بہت سے پہلو مشترک ہیں۔ بھارت پاکستان کا پڑوسی ملک ہے کہ برصغیر کے جو پاکستان کا وجود ہے وہ برصغیر سے ابھرا ہے، کہ پہلے ہوا یوں کرتا تھا کہ پاکستان اور انڈیا جو ہیں ایک ہی ملک میں رہتے تھے، اس کو کہتے تھے برصغیر، کہ جب بھی ہم بات کریں گے برصغیر کی تو سمجھیں کہ ہم پاکستان اور انڈیا کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ پاکستان جو ہے برصغیر کا ایک حصہ تھا، تو اس وجہ سے مطلب کہ انڈیا اور پاکستان کے رسم و رواج، ثقافت، تاریخ، ہر حوالے سے جو ہے مطلب کہ ملتی جلتی، جغرافیہ، زمینی حالات، کیونکہ یہ دونوں ملک جو ہے ایک ہی ملک برصغیر جسے ہندوستان کہتے ہیں اس کا حصہ تھے۔ تو جب یہ اس سے برصغیر سے مطلب کہ برصغیر کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا، ایک انڈیا اور ایک پاکستان، تو صاف ظاہر ہے کہ ان کی سارے رسم و رواج، ان کی زمینی حالات، جغرافیائی حالات، اس کے بعد ہے تاریخ وغیرہ، ثقافت وغیرہ، یہ ملتے جلتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ان کی لینگویج وغیرہ، ہندی جو ہے بالکل اردو کی طرح بولی جاتی ہے، تھوڑا بہت جو ہے ہندی کے اندر فرق ہے۔ اسی طرح اگر اردو کی بات کی جائے، اردو اور ہندی میں جو ہے مطلب کہ تھوڑا بہت فرق ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں ان کے سانگز وغیرہ بھی سن رہے ہوتے ہیں، ان کی جو ہندی ہے وہ بھی سمجھ سکتے ہیں، اور ہم جو اردو بولتے ہیں وہ جو ہندو ہیں، بھارت کے لوگ ہیں، وہ سمجھ سکتے ہیں۔ تو مطلب کہ ان کی اکثر چیزیں جو ہیں مشترک ہیں، ملتی جلتی ہیں۔ دونوں ممالک کی مشترکہ سرحد کی لمبائی قریباً 2163 کلومیٹر ہے، کہ جو سرحد ہے اس کی لمبائی 2163 کلومیٹر، یہ ایم سی کیوز کے اندر آپ سے پوچھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ہے بین الاقوامی اصولوں کے تحت دیکھا جائے تو بھارت کے ساتھ پاکستان کے تعلقات بہت قریبی اور مستحکم ہونے چاہیے، کہ اگر بین الاقوامی دنیاوی اصولوں کے ساتھ دیکھا جائے تو پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات بہتر ہونے چاہیے، کیونکہ ایک تو ان کی تاریخ، ثقافتیں، جغرافی حالات، سارا سب کو جو ہے ملتے جلتے مشترک ہیں، اور پہلے جو ہے یہ کیا ہوا کرتے تھے، آپس میں ایک ہی ملک ہوا کرتے تھے، ایک ہی ملک کے اندر رہ رہے تھے، تو مطلب کہ ان کے درمیان تعلقات بہتر ہونے چاہیے، لیکن ان کے درمیان تعلقات بہتر نہیں ہیں، مگر یہ مقصد حاصل نہیں کیا جا سکا۔ برصغیر پاک و ہند کی تقسیم کے وقت سے بھارت اور پاکستان کے درمیان بہت سے ایسے مسائل پیدا ہوئے جن کی بنیاد پر دائمی اختلافات موجود رہے، مگر اللہ تعالیٰ کی مدد اور پاکستانی قوم اور افراد کے عزم و استقلال نے اس ملک کی ہمیشہ حفاظت کی، کہ جب سے برصغیر تقسیم ہوا ہے، مطلب کہ پاکستان اور انڈیا وجود میں آئے، تو ان کے درمیان جو ہے کوئی خاص اچھے تعلقات نہیں رہے۔ ہمیشہ بھارت نے کوشش کی ہے کہ پاکستان کو نقصان پہنچایا جائے، لیکن اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے، اللہ تعالیٰ کی مدد سے، پاکستانی عوام کے حوصلوں سے، پاکستانی افواج کی بہادری سے جو ہے اس پاکستان کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا۔ وہ کوئی نہ کوئی بہانہ جو ہے مطلب کرتا رہتا ہے جنگ چھیڑنے کے، پاکستان کو نقصان پہنچانے کے، لیکن اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے پاکستان کی حفاظت کیے رکھا۔ پاکستان اور بھارت کی تاریخ جنگوں کی تاریخ بن کر رہ گئی ہے، کہ پاکستان اور بھارت کے تعلقات کی اگر تاریخ دیکھی جائے تو جو ایک جنگوں کی تاریخ ہے، مطلب کہ اکثر اوقات جو ہے چھوٹی موٹی جنگیں یا بڑی جنگیں جو ہیں ان کے درمیان ہوتی ہی رہتی ہیں، کہ جیسے ہی پاکستان وجود میں آیا اور انڈیا وجود میں آیا، دونوں ممالک 1947 کو وجود میں آئے، تو پہلی جنگ 1948 میں لڑی گئی، کہ یہ دو ملک جیسے ہی وجود میں آئے، 1947 میں وجود میں آ رہے ہیں، تو اس کے بعد جو ہے 1948 میں ان دونوں ممالک کے درمیان جنگ چھڑ گئی۔ مطلب کہ ان کی شروعات بھی جو ہے، ان کی تاریخ کی جو شروعات ہے وہ جنگوں سے ہوئی۔ کشمیر کے محاذ پر لڑی جانے والی اس جنگ میں پاکستانی عوام، قبائلیوں اور مسلح افواج نے نہایت دلیری سے بھارتی مسلح افواج کا سامنا کیا۔
کہ یہ جو جنگ لڑی گئی کشمیر کے محاذ پر، مطلب کہ کشمیر کی خاطر لڑی گئی، اور کشمیر والے جو علاقے ہیں وہاں پہ لڑی گئی، کہ بھارت نے جو ہے زور زبردستی کشمیر پہ قبضہ کرنا چاہا اور قبضہ کر بھی لیا، لیکن کچھ حصہ جو ہے پاکستانی عوام، قبائلی لوگ، قبائلی کہتے ہیں جو سردار ورڈ وڈیرے ہوتے ہیں، جو پہاڑوں کے اندر رہنے والے ہوتے ہیں، ان کے مطلب کہ اپنے رسم و رواج ہوتے ہیں، تو ان لوگوں نے کیا کیا، انڈیا کی افواج، مسلح افواج، مطلب کہ اسلحے سے لیس جو افواج تھیں، فوجیں تھیں، ان کا مقابلہ کیا، اور کچھ حصہ جو ہے کشمیر کا، جسے آزاد کشمیر کہتے ہیں، وہ آزاد کرا لیا، اور جو مقبوضہ کشمیر ہے مطلب کہ اس پہ جو ہے ابھی تک جو ہے انڈیا کا قبضہ ہے۔ نہ صرف کامیابی سے مادر وطن کا دفاع کیا کہ پاکستانی عوام، مسلح افواج اور قبائلیوں نے نہ صرف اپنے ملک کا دفاع کیا، حفاظت کی، بلکہ بھارت کے قبضے سے آزاد جموں و کشمیر کا قابل ذکر علاقہ بھی خالی کرا لیا، کہ اپنے ملک کی بھی حفاظت کی، اور کشمیر کا، آزاد کشمیر والا جو علاقہ ہے وہ بھی کیا کرا لیا، قبضے سے چھڑا لیا۔ اس جنگ میں قبائلی لشکروں کا کردار خصوصی اہمیت کا حامل تھا، جو سری نگر تک جا پہنچے، کہ اس جنگ میں قبائلی لشکروں، مطلب کہ جو قبائلی لوگ تھے، انہوں نے بہادری کا مظاہرہ کیا، اور وہ لڑتے لڑتے سری نگر تک جا پہنچے۔ بھارتی وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو نے سلامتی کونسل میں جنگ بندی کی قرارداد منظور کرائی، کہ بھارتی جو وزیر اعظم تھے پنڈت جواہر لال نہرو، دوڑے گیا اقوام متحدہ میں، جو کہ ایک دفتر ہوتا ہے جس میں جو ہے ملکوں کے درمیان صلح صفائی کرائی جاتی ہے، مسائل حل کیے جاتے ہیں، وہاں پہنچا اور قرارداد منظور کرائی کہ جنگ بند کر دی جائے، کیونکہ اس حوالے سے جو ہے بھارت کو کافی نقصان پہنچ رہا تھا، اتنا زور سے جو اتنا ہمت سے جو ہے پاکستان نے مقابلہ کیا۔ پاکستانی لوگوں نے، پاکستانی افواج نے، پاکستانی قبائلی لوگوں نے، کہ بھارت جو ہے دوڑا امریکہ کے پاس گیا، اقوام متحدہ کے مطلب کہ سلامتی کونسل جو ہے ایک دفتر ہے جو صلح صفائی کراتا ہے، وہاں جا پہنچا ان کا ایک وزیر اعظم جس کا نام پنڈت جواہر لال نہرو تھا۔ سلامتی کونسل میں پنڈت جواہر لال نہرو نے اقرار کیا کہ وہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت دیں گے، کہ وہاں پہ اس نے پنڈت جواہر لال نہرو نے کہا کہ ہم جو ہے کشمیریوں کو ان کا حق دیں گے، مگر یہ محض وعدہ ہی ثابت ہوا، اس نے وعدہ کیا لیکن اس وعدے کو پورا نہیں کیا۔ 1965 میں جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو دوسری جنگ لڑی گئی، 1965 میں 6 ستمبر کی رات پاکستان اور بھارت کے درمیان لاہور، قصور اور سیالکوٹ کے محاذ پر جنگ کا آغاز ہوا، کہ 1965 میں ایک اور بڑی جنگ لڑی گئی جو 6 ستمبر 1965 میں لڑی گئی۔ تو اس جنگ میں بھارت کے فوجیوں نے کہا تھا، بھارت نے کہا تھا کہ جو صبح کا ناشتہ ہے ہم لاہور میں جا کر کریں گے، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ پاکستانی قوم، پاکستانی افواج اتنی بہادر ہیں کہ وہ ہمیں مار بھگائیں گے۔ وہ بڑے خوش ہو کے آئے، کیونکہ اس وقت جو ہے پاکستان کے پاس کوئی خاص اسلحہ نہیں تھا، کوئی خاص ٹینک، جنگی جہاز وغیرہ نہیں تھے، تو ان کے پاس کافی سارا اسلحہ تھا، جنگی جہاز وغیرہ تھے، تو بہت ساری مطلب کہ ان کے پاس چیزیں تھیں، فوج تھی ان کے پاس بہت بڑی تعداد، تو انہوں نے سوچا کہ ہم جائیں گے پاکستان پہ فوراً سے قبضہ کر لیں گے۔ 1965 کو انہوں نے سوچا، لیکن پاکستانی عوام، پاکستانی افواج نے انڈیا کی افواج کا، انڈیا کے لوگوں کا ایسا حشر نشر کیا کہ وہ بہت سارے ٹینک جو ہیں وہ چھوڑ کر چلے گئے، وہ بھاگ گئے، اپنے بہت سارے فوجیوں کو قید کرا لیا، مطلب، اور پاکستانی افواج نے جو ہے انڈیا کے بہت سارے علاقوں پہ قبضہ بھی کر لیا، مطلب کہ انہی کی حدود میں داخل ہو گئے، اتنا بہادری کا مظاہرہ کیا، اتنا شدید قسم کا مطلب کہ سامنا کیا۔ ہوا یوں تھا کہ پاکستان کے پاس اسلحہ، ٹینک وغیرہ تو بہت کم تھے، انڈیا والے لوگوں کے پاس، انڈین افواج کے پاس کافی سارا اسلحہ تھا، افواج تھیں اور ٹینک تھے، تو پاکستانی عوام نے جو ہے اپنی باڈی کے ساتھ بم باندھے، اور بم باندھنے کے بعد جو ہے ٹینکوں کے آگے لیٹتے گئے، اور جیسے ہی وہ ٹینک ان کے اوپر چڑھتے وہ پھٹ جاتے، تو اس طرح جو ہے مطلب کہ ان کے بہت سارے ٹینکوں کا نقصان ہوا، ان کی افواج کا نقصان ہوا، جس کی وجہ سے وہ بھاگ نکلے۔ پاکستانی فوج نے جرأت کا مظاہرہ کرتے ہوئے بھارتی حملے کا بھرپور جواب دیا اور دشمن کو پیچھے دھکیل دیا۔ اس کے بعد ہے ایک اور جنگ ہوئی دسمبر 1971 میں،
भारत और पाकिस्तान के दरमियान एक दफ़ा फिर जंग का आगाज़ हुआ कि 1971 में जंग हुई, जब बांग्लादेश जो है हमसे अलहदा हो गया था, एक अलहदा मुल्क बन गया। इससे पहले जो है 1971 से पहले बांग्लादेश जो था पाकिस्तान का हिस्सा था और वो मशरक़ी पाकिस्तान कहलाता था, और आज का जो पाकिस्तान है मगरबी पाकिस्तान कहलाता था। लेकिन 1971 की जंग जब भारत और पाकिस्तान के दरमियान हुई तो बंगालियों ने जो है मतलब कि इंडिया का साथ दिया और पाकिस्तान के मुखालिफ लड़े, पाकिस्तान की मुखालफत की, जिसकी वजह से जो है ये जंग पाकिस्तान हार गया था। और इस के नतीजे में जो है भारत ने बंगालियों को की खूब हिमायत की और बंगालियों ने जो है पाकिस्तान से अलहदा होने का ऐलान कर दिया और पाकिस्तान से अलहदा हो गए। इस तरह एक नया मुल्क बांग्लादेश बन गया। इस जंग में भारत को किसी हद तक मकामी लोगों की हिमायत हासिल थी, मकामी लोगों की हिमायत हासिल थी, मतलब कि मकामी लोग मतलब कि पाकिस्तान के जो लोग थे उनकी मदद हासिल थी। पाकिस्तानी लोग कौन थे? बंगाली जो लोग थे उनकी मदद हासिल थी, जिस वजह से पाकिस्तान अपने एक हिस्से से महरूम हुआ, एक हिस्से मतलब कि बांग्लादेश से महरूम हुआ, मशरक़ी बंगाल जो सूबा था पाकिस्तान का उससे महरूम हुआ। और मशरक़ी पाकिस्तान 16 दिसंबर 1971 को बांग्लादेश के नाम से दुनिया के नक्शे पर नुमायाँ हुआ। तो स्टूडेंट, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हर नया आने वाला लेक्चर जो आपको मिलता रहे। उसके बाद जंगों के अलावा भारत और पाकिस्तान के दरमियान दीगर मामलात भी खुशगवार नहीं रहे, कि जंगों के अलावा बाकी मामलात भी, ताल्लुकात भी जो हैं पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कोई अच्छे नहीं रहे, खुशगवार नहीं रहे। खा वो इब्तदाई अयाम में नहरी पानी का मसला हो या दिफाई व माली असासों की तकसीम हो, कि जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त जो है इंडिया ने पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया। तो इसी तरह जब पाकिस्तान तकसीम हुआ, जो दिफाई और माली, दिफाई जो असलह बनाने वाली फैक्ट्रियाँ थी, जो असला था वो भी पाकिस्तान का जो हिस्सा बनता था वो पाकिस्तान को नहीं दिया गया। इसी तरह जो पाकिस्तान के पैसे बनते थे, माली का वर्ड इस्तेमाल हुआ है, माली का मुराद पैसे, माल और दौलत जो था वो भी पाकिस्तान को पाकिस्तान का हिस्सा नहीं दिया गया। उसके बाद रियासतों का इल्हाक हो, कि जब रियासतें इल्हाक करना चाहती थी, कुछ रियासतें पाकिस्तान के साथ, कुछ इंडिया के साथ, लेकिन इंडिया ने बहुत सारी ऐसी रियासतों पे कब्ज़ा कर लिया, उनको अपने साथ ज़बरदस्ती मिला लिया असले के ज़ोर पे, जैसे रियासत मनावा दर हैदराबाद, दक्कन वगैरह, ये वाली जो रियासतें थी उनको जो है अपने साथ जोड़ लिया ज़ोर ज़बरदस्ती। तो इस हवाले से मतलब कि हमेशा से जो वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात ख़राब करना चाहता रहा और जंग करना चाहता रहा। और सरहदी मामलात, इसी तरह सरहद के मामलात पर भी हमेशा आप सुनते हैं कि फायरिंग होती रहती है। जो बॉर्डर है हमारे पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, वहाँ पे इंडिया अक्सर औक़ात जो है पाकिस्तानी लोगों पे फायरिंग करता रहता है, जैसे सियालकोट वाला बॉर्डर है। भारतीय क़यादत मसला कश्मीर समेत दीगर तमाम मसाइल को हल करने के लिए संजीदा नज़र नहीं आती, कि भारतीय जो लोग हैं, जो भारतीय रहनुमाई, जो सियासतदान हैं, जो हुक्मरान हैं, वो मसला कश्मीर को हल करने में सीरियस नज़र नहीं आते। अगरचे दोनों ममालिक के दरमियान इत्मीनान बहाल करने के लिए कई मामलात पर बातचीत हुई, जिनमें तिजारत, बस सर्विस, वफूद के तबादले और करतारपुर राहदारी वगैरह शामिल हैं। करतारपुर राहदारी वगैरह शामिल हैं। अच्छा, ये मतलब कि वफूद के तबादले, तिजारत वगैरह, ये भी मुआहदे जो हैं हुए हैं। इनके दरमियान कोई ख़ास अच्छे मतलब कि सही तरह से नहीं है, ना ही कोई ख़ास तिजारत होती है, ना ही बस सर्विस होती है, हो रही है, गुजारे लायक हो रही है। और उसके बाद है करतारपुर राहदारी वगैरह शामिल है, कि एक मुआहदा हुआ करतारपुर राहदारी वाला, जो कि बाबा गुरु नानक एक सिख मतलब कि रहनुमा था, एक उसको सकालर समझा जाए, कि उस के दरबार पे आते हैं, उस दरबार की ज़ियारत के लिए, कि बग़ैर वीज़े के जब उसका क्या होता है, ज़ियारत करने के अयाम होते हैं, दिन होते हैं, भारत और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है उसको खोल दिया जाता है और सिख लोग जो हैं पाकिस्तान के अंदर आते हैं। करतारपुर ये वाक़ई है शक्करगढ़ के अंदर, जो नारोवाल की तहसील है, वहाँ पे ये वाला करतारपुर का मुआहदा भी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हुआ। दोनों ममालिक के अवाम भी ये चाहते हैं कि जो वसाइल जंग पर सर्व किए जाते हैं वो आवाम के मसाइल हल करने पर ख़र्च किए जाएं, कि दोनों ममालिक के जो लोग हैं वो चाहते हैं
کہ جو پاکستان اور انڈیا اسلحہ بنانے کے حوالے سے مطلب کہ ایک دوسرے کو اسلحے سے ڈرانے کے حوالے سے جو پیسہ خرچ کر رہے ہیں کہ انڈیا بھی بہت زیادہ پیسہ اسلحہ بنانے پہ خرچ کر رہا ہے، اسی طرح پاکستان بھی اسلحہ بنانے کے لیے بہت سارا پیسہ جو ہے اسلحے پہ خرچ کر رہا ہے۔ تو ان پاکستان اور انڈیا کے عوام چاہتے ہیں کہ یہ پیسہ جو اسلحے پہ خرچ ہو رہا ہے اس کو بچایا جائے، ان ممالک کے درمیان تعلقات اچھے ہوں گے تو اسلحہ بنانے کی بھی زیادہ ضرورت نہیں ہوگی۔ تو یہ والا جو پیسہ ہوگا یہ لوگوں کے مسائل، عوام کے مسائل پہ خرچ کر کے اس سے فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ ممکن نہیں ہو پا رہا کیونکہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو تعلقات بہتر نہیں ہو رہے، تو اس وجہ سے جو ہے یہ ہمیشہ اسلحہ بنانے کی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں۔ جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوتا یہ تعلقات مضبوط بنیادوں پر خوشگوار فضا میں قائم نہیں ہو سکتے، کہ جب تک مسئلہ کشمیر حل نہیں ہو سکتا پاکستان اور انڈیا کے درمیان اچھے تعلقات نہیں ہو سکتے۔ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے بقول کشمیر پاکستان کی شاہ رگ ہے، لہٰذا دونوں ریاستوں کے درمیان خوشگوار تعلقات کے قیام کے لیے مسئلہ کشمیر کا منصفانہ مطلب کہ انصاف کے ساتھ حل ہونا ضروری ہے۔ کہ قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ جو کشمیر ہے وہ پاکستان کی شاہ رگ ہے، مطلب کہ ایک مین رگ ہے جسم کی، کہ جو شاہ رگ جب کٹ جائے تو ایک انسان جو ہے زندہ نہیں رہ سکتا۔ تو جب مطلب کہ کشمیر ہم سے کٹ جائے گا تو پاکستان کا وجود جو ہے کسی کام کا نہیں ہوگا۔ تو اسٹوڈنٹ یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک کہ پاکستان کے قریبی ہمسایہ ممالک کے ساتھ تعلقات۔ آج ہم نے بھارت کو ڈسکس کیا ہے، ان کو باری باری ہم ڈسکس کریں گے کیونکہ یہ لینتھی ٹاپکس ہیں۔ تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہوگا کہ پاکستان کے ایران کے ساتھ تعلقات۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ حافظ۔